जुल्फ संवरने में देर कितनी लगती है, आदमी के मरने में देर कितनी लगती है। आंख से भला दिल का फासला ही कितना है, आंख से भला दिल का फासला ही कितना है, सीढ़ियां उतरने में देर कितनी लगती है। पत्थरों पे चलता हूँ कांच का बदन लेकर, पत्थरों पे चलता हूँ कांच का बदन लेकर, किरचियां बिखरने में देर कितनी लगती है दुआ यही मेरी बद्दुआ से बच जाओ, है दुआ यही मेरी बद्दुआ से बच जाओ, आह सर्द भरने में देर कितनी लगती है। दफातन सिरक जाना चेहरे से नकाब उसका, दफातन सिरक जाना चेहरे से नकाब उसका, चांद के उभरने में देर कितनी लगती है। फूल सी जवानी है शोखियां नहीं अच्छी, फूल सी जवानी है शोखियां नहीं अच्छी, पत्तियां बिखरने में देर कितनी लगती है। वो नसीर मेरा था आज रात से पहले, वो नसीर मेरा था आज रात से पहले, रात के गुजरने में देर कितनी लगती है, रात के गुजरने में देर कितनी लगती है। वेलकम बैक सामीन आप समात फरमा रहे हैं प्रोग्राम शब्बे गज़ल। मैं हूं आपका मेज़बान ताहिर वारसी, जज्बा FM 90.4 बुरावले कला स्टूडियो से आपसे मुखातब हूँ। जी सामीन, आज का प्रोग्राम शब्बे गज़ल को स्पॉन्सर किया है एलिगेंट हर्बल नेचुरल हेयर ऑयल और एलिगेंट ग्लो वाइटनिंग क्रीम वालों ने। तो सामीन, इस पर हम आगे जाकर बात करेंगे कि ये है क्या चीज़ है, तफसील से आपको बताएंगे कि एलिगेंट हर्बल नेचुरल हेयर ऑयल और एलिगेंट ग्लो वाइटनिंग क्रीम क्या चीज़ है। इस पे हम बात करेंगे आगे जाके, क्योंकि इन्होंने स्पेशली आज मेरे प्रोग्राम को स्पॉन्सर किया है। इनकी चाहत मोहब्बत का शुक्रिया। सामीन, जहां हर लफ्ज किसी दिल की आवाज बनता है, शाम ढल रही है, आसमान ने अपने रंग बदलने शुरू कर दिए हैं, सुनहरी रोशनी अब नीले अंधेरे में ढल रही है। परिंदे, हाँ वही छोटे छोटे परिंदे अपने घोंसलों की तरफ लौट रहे हैं। हर एक को अपना घर मिल गया, हर एक को अपनी पनाह मिल गई, मगर सामीन, कुछ दिल ऐसे भी होते हैं जिन्हें ना कोई घोंसला मिलता है, ना कोई इंतजार खत्म होता है। सबको मिला है कोई ना कोई सहारा, सबको मिला है कोई ना कोई सहारा, मेरा ही दिल है जो अभी तक तन्हा है। हाय, मेरा ही दिल है जो अभी तक तन्हा है। तो सामिर, रात आहिस्ता आहिस्ता जमीन पर उतर रही है और एक छत पर कोई तन्हा लेटा हुआ वो खामोश है, मगर उसकी खामोशी बोल रही है। वो चांद को देख रहा है जैसे इसमें किसी का चेहरा तलाश कर रहा हो। मोहब्बत कभी कभी अजीब तरीके से होती है, बगैर आवाज के, बगैर इजाजत के, और फिर सारी जिंदगी साथ रहती है। और इस पे शायर कहता है, सुनिएगा आप भी। वो मिला भी नहीं और मेरा हो गया,
है वो मिला भी नहीं और मेरा हो गया ये इश्क भी कैसा कमाल कर गया वो शख्स। सामीन, कोई मोहब्बत का मारा छत पर लेटा हुआ अपने हाथ सर के नीचे रखे सितारों को गिन रहा है, सितारों को देख रहा है, मगर असल में वो यादें गिन रहा है। हर सितारा एक याद है, एक लम्हा है, एक मुस्कुराहट है। इस पे शायर कहता है, सुनिएगा आप भी। भट्टी साहब, आप भी सुनिएगा। शकील भट्टी साहेब, मोहतरम मेरे भाई, छोटे वीर। सितारों को गिनते गिनते ये ख्याल आया, सितारों को गिनते गिनते ये ख्याल आया, हर एक में बस तेरा ही अक्स नजर आया। हाय, हर एक में बस तेरा ही अक्स नजर आया। क्यों शकील भट्टी साहेब, अब तो मान जाओ मेरी जान। कभी आपने महसूस किया है कि रात जितनी गहरी होती है मोहब्बत उतनी ही सच्ची लगती है। दिन की रोशनी में हम दुनिया में गुम रहते हैं, मगर रात में हम खुद में गुम हो जाते हैं। वो आंखें बंद करता है और एक चेहरा सामने आता है, वो चेहरा जिसने कभी कहा था मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहूंगी। और इस पे शायर कहता है, सुनिएगा आप भी। वादे तो बहुत किए थे उसने, वादे तो बहुत किए थे उसने, मगर निभाने की बारी आई तो खामोशी थी। हवा चलती रही और उसके बालों को हिलाती, जैसे कोई आस्था से उसके पास बैठा हो और कह रहा हो, मैं यहां हूं। हाय जी जी, मैं यहां हूं। सामीन, मोहब्बत कभी खत्म नहीं होती, ये बस शक्ल बदल लेती है। कभी याद बनकर, कभी दर्द बनकर, कभी प्यास और कभी एक खामोश दुआ। और इस पे शायर कहता है, वो मिला नहीं मगर दुआ बन गया। हाय, वो मिला नहीं मगर दुआ बन गया, मेरे हर सजदे में शामिल हो गया। जी सामीन, जी सामीन, वेलकम बैक। सामीन, आप समात फरमा रहे हैं प्रोग्राम शब्बे गज़ल। मैं हूं आपका मेज़बान ताहिर वारसी, जज्बा FM 90.4 बुरेगढ़ के लाइव स्टूडियो से आपसे मुखातब हूँ। तो सामीन, रात अब गहरी हो चुकी है, चांद पूरी आबो ताब से चमक रहा है और वो शख्स है, वो शख्स अब चांद से बातें कर रहा है। चांद, अगर तुम उसे देखो तो कहना। है वो, और वो शख्स अब चांद से बातें कर रहा है। चांद, अगर तुम उसे देखो तो कहना, कोई आज भी उसे उसी शिद्दत से चाहता है। और इस पे शायर कहता है, चांद को भेजा है पैगामे मोहब्बत का, चांद को भेजा है पैगाम मोहब्बत का, देखें वो जवाब में क्या लाता है। हाय, क्या लाता है यार। सितारे टिमटिमा रहे हैं, जैसे मुस्कुरा रहे हो, जैसे वो सब कुछ जानते हो, सब कुछ समझते हो। कभी कभी इंसानों से ज्यादा खामोश चीजें समझती हैं। ये चांद, ये सितारे, ये रात, ये सब आपकी कहानी जानते हैं। वो शख्स मुस्कुराता है, हल्की सी उदासी से मुस्कुराता है और कहता है, हाय, शायद वो भी इसी चांद को देख रही हो। और इस पे शायर कहता है, हम दोनों एक ही चांद के नीचे हैं, फर्क बस इतना है कि फासला बहुत है। फर्क बस इतना है कि फासला बहुत है। रात के इस पहर में मोहब्बत और भी गहरी हो जाती है। जब अंधेरा छाता है, वो ख्वाब देखता है कि वो आ गई है उसी छत पर, उसके पास, वो उसके साथ लेटी है, दोनों चांद को देख रहे हैं और आहिस्ता आहिस्ता बातें कर रहे हैं। तुम जानती हो, हाय तुम जानती हो, मैं हर रात तुम्हें याद करता हूँ और मैं हर रात तुम्हें महसूस करता हूँ।
اور اس پہ شاعر کہتا ہے، سنیے گا آپ بھی، وہ پاس نہیں پھر بھی قریب لگتا ہے، وہ پاس نہیں پھر بھی قریب لگتا ہے، یہ عشق بھی عجیب نصیب لگتا ہے، ہائے یہ عشق بھی عجیب نصیب لگتا ہے۔ اور سامعین، محبت کا اصل حسن یہی ہے کہ یہ فاصلے نہیں دیکھتی، یہ وقت نہیں دیکھتی، یہ صرف دل دیکھتی ہے۔ رات آخری پہر میں داخل ہو رہی ہے، خاموشی اور بھی گہری ہو گئی ہے۔ وہ شخص اٹھتا ہے، آخری بار آسمان کو دیکھتا ہے اور دھیرے سے کہتا ہے، ہائے اگر تم میری قسمت میں نہیں تو کم از کم میری دعاؤں میں رہنا۔ سو شاعر اس پہ کہتا ہے، ہم نے مانگا نہیں تمہیں کبھی، مگر کھو دینے کا ڈر ہمیشہ رہا۔ سامعین، ویلکم بیک، آپ سماعت فرما رہے ہیں پروگرام شب غزل، میں ہوں آپ کا میزبان طاہر وارسی۔ تو سامعین، یہ رات ختم ہو جائے گی مگر محبت کبھی ختم نہیں ہوتی۔ رانا طارق جوید صاحب، آپ بھی سماعت فرما رہے ہیں، آپ کی چاہت محبت کا شکریہ۔ محبت کبھی ختم نہیں ہوتی، یہ دل میں رہتی ہے، سانسوں میں، اور کبھی کبھی ایک ادھوری کہانی بن کر۔ بعض اوقات محبت میں ایسا بھی موڑ آتا ہے کہ وہ ناراض ہو کر اسے ہر روز بلا کر دیتا ہے، بغیر کسی وجہ کے، جیسے خود سے بچنے کی ضد ہو۔ مگر جب اس کی آواز، اس کی سانسیں، اس کے پیار بھرے الفاظ اس کے کانوں میں پڑتے ہیں تو دل کے بند دریچوں پر نرم دستک بن جاتے ہیں۔ جب بھی وہ اس کی آواز سنتی ہے، کانوں میں پڑتے ہی سب فیصلے بکھر جاتے ہیں اور انگلیاں بے اختیار موبائل پر جا کر اسے پھر آزاد کر دیتی ہیں اور دل مجبور کر دیتا ہے۔ ہائے یہ کیسا عشق ہے جو انکار میں بھی اقرار چھپائے بیٹھا ہے، جہاں دوری صرف لفظ ہے اور نزدیکی ایک سانس، اور جتنا اسے بھولنے کی کوشش کرتا ہے اتنا ہی اس کی یادیں دل میں جڑیں مضبوط کر لیتی ہیں۔ بلاک کی سیاہی میں بھی اس کا نام روشن رہتا ہے اور ہر خاموشی میں اس کی ہنسی گونج اٹھتی ہے۔ وہ جانتا ہے یہ کھیل نہیں، ایک بے بسی ہے جہاں جیتنے کے لیے ہر بار خود سے ہارنا پڑتا ہے۔ ہائے، اور آخر میں وہی ہوتا ہے، وہ اسے پھر انبلا کرتا ہے، جسے دل اپنی دھڑکن کو دوبارہ قبول کر لیتا ہے، اور وہ اسے ہر روز بلا کر دیتی ہے جیسے خود کو سنبھالنے کی کوشش ہو، مگر اس کی آواز دل کے اندر کہیں گہرے اتر کر چہل مچا دیتی ہے۔ کانوں میں پڑتے ہی اس کی ضد پگھلنے لگتی ہے اور وہ بے اختیار اسے پھر انبلا کر دیتی ہے، اور خود بھی نہیں سمجھ پاتی کہ یہ کیسا جادو ہے کہ ناراضگی کے باوجود دل اسی کی طرف کھینچتا جاتا ہے۔ وہ چاہتی ہے دور رہے مگر تڑپ اسے قریب لے آتی ہے۔ ہر بار وہی نام دل کی دہلیز پر آ کر رک جاتا ہے، اور جب اس کی زبان سے کسی اور کا ذکر نکلے تو دل جیسے خاموش چیخوں سے بکھر جاتا ہے۔ وہ کسی اور کے لیے کچھ کہے یہ سوچ بھی گوارا نہیں، جیسے اس کے لفظوں پر صرف اسی کا حق ہے۔ آخر یہ کیسا احساس ہے جو سمجھ سے باہر ہے؟ نامکمل ناراضگی، نامکمل محبت، بس ایک بے نام سی شدت جس کا کوئی اندازہ نہیں۔ شاید یہی عشق ہے جو بلا کے اندھیروں میں بھی روشن رہتا ہے اور ہر بار اسے مجبور کر دیتا اور پھر سے اپنے بنانے میں۔ یہ کیسی محبت ہے، نہ اس کی طرف نہ ان کی طرف۔ پر جی سامعین، رات کی تنہائی میں جب یادیں جاگتی ہیں، چاندنی بھی جیسے دل کو بہلانے لگتی ہیں، کسی کمی پر ہر لمحہ محسوس ہوتی ہے۔ جی سامعین محترم، شب غزل پروگرام کو سپانسر کیا ہے ایلیگنٹ ہربل نیچرل ہیئر آئل اور ایلیگنٹ گلو وائٹنگ کریم والوں نے۔ اس پر ہم بات کرتے ہیں اور ان کا پیغام آپ تک پہنچاتے ہیں۔ جی سامعین،
یہ بات آپ بھی جانتے ہیں کہ لمبے گھنے سیاہ بال شخصیت کو باوقار، خوبصورت اور پرکش بنا دیتے ہیں۔ ایسے ہی نہ ہر بندہ چاہتا ہے کہ میں خوبصورت دکھائی دوں، اور عورت کی بھی خواہش یہی ہے کہ وہ سب سے الگ اور خوبصورت لگے۔ ایسے ہی نا تو سامعین، اگر آپ کے بالوں میں خشکی ہے، گرتے ہیں اور رخے پن میں مبتلا ہیں، تو پھر آپ نے آج کے بعد یہ والی پریشانی چھوڑ دینی ہے، بالکل چھوڑ دینی چاہیے۔ اور آپ کے بالوں کے سب مسائل کا حل آپ کو بتا رہا ہوں میں، وہ ہے ایلیگنٹ ہربل نیچرل ہیئر آئل۔ یہ کوئی عام سا ہیئر آئل نہیں ہے، بلکہ یہ 120 سال پرانا دادی نانی کے قدیمی ہندوستانی نسخہ سے گھریلو تیار کردہ خالص 100% ہربل نیچرل ہیئر آئل ہے۔ ایلیگنٹ ہربل نیچرل ہیئر آئل، جس میں 40 سے زائد جڑی بوٹیاں، فریش اجزاء اور مختلف آئلز شامل کیے گئے ہیں، جو آپ کے بے رخے بالوں کی خشکی کو ختم کرے، بال گرنا بند کرے، انہیں گھنے اور لمبے سلکی ملائم بنائے۔ سامعین، آپ احباب گنجے پن ہونے کے بعد لاکھوں روپے ہیئر ٹرانسپلانٹ پر لگاتے ہیں۔ ٹرانسپلانٹ سے پہلے آپ ایک بار صرف اور صرف 1400 روپے میں اس دادی نانی کی ہندوستانی نسخہ والی ایلیگنٹ ہربل نیچر ہیئر آئل پر لگا کر تو دیکھیں۔ یہ آئل کسی بھی سٹور یا دکان یا بازار سے آپ کو نہیں دستیاب ہوگا۔ پاکستان میں فری ہوم ڈیلیوری کے ساتھ آپ اس کو حاصل کرنے کے لیے اس واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو رابطہ نمبر نوٹ فرما لیجئے گا ذرا دھیان سے، 0321 1372345، یعنی کہ 0321 1372 345 نمبر نوٹ رہے گا نا آپ کو۔ تو محترم سامعین، ان پروڈکٹ پر اس پر ہم ٹاپک کے بعد ایک اور ان کی پروڈکٹ ہے، اس کی بات کریں گے۔ پریشان نہیں ہونا، وہ بھی ایک آپ کے چہرے کو خوبصورت کرنے والی کریم ہے، اس پر ہم بعد میں بات کریں گے۔ ایلیگنٹ ہربل آئل والوں کی ایک اور کریم ہے، اس کے بارے میں بھی ہم آپ کو بتائیں گے۔ وہ آپ کے چہرے کے لیے، وہ خاص کر عورتوں کے لیے ہے، جو اس وقت خواتین ہمیں سماعت فرما رہی ہیں، ان کے لیے ہیں۔ ایک بار آزما کر ضرور دیکھیے گا۔ اور اب چلتے ہیں ٹاپک کی طرف۔ ٹاپک سے پہلے تھوڑا سا میں ایک انتخاب لایا تھا، وہ آپ دوستوں کی سماعت کرنی ہے، وہ پہلے کرتا ہوں، اس کے بعد پھر آتے ہیں۔ کہتے ہیں انسان کا جسم کے ساتھ لگاؤ ہو تو ایک دن وہی اس بندے یا بندی کی عادت بن جاتا ہے۔ اسی پر شاعر کہتا ہے، تو میری عادت بن گئی ہو، ایسی عادت جو وقت کے ساتھ ختم نہیں ہوتی بلکہ اور گہری ہوتی چلی جاتی ہے، جیسے بارش کے بعد مٹی کی خوشبو، جیسے اذان کے بعد دل کا سکون۔ تم میری زندگی میں آئے تو سب کچھ ویسا ہی تھا، ایک نامکمل انسان